إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدعو الأمل وهو يحب أن يعمل به خشية أن يعمل به الناس فيفرض عليهم فيفرض عليهم. متفق عليه. حضرت عائشة رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعض دفعہ ایسا نفلی عمل چھوڑ دیتے جس کا کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت ہی پسند فرماتے تھے، صرف اس اندیشہ سے کہ کہیں آپ کو دیکھ کر صحابہ کرام بھی اسے پابندی سے کرنے لگے اور وہ ان پر فرض کر دیا جائے. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس شفقت کا بیان ہے جو اپنی امت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں تھی، اس لیے چاہنے کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعض دفعہ نفلی عبادات و اطاعات سے گریز فرماتے کہ کہیں وہ امت پر فرض نہ ہو جائے، پھر امت کے لیے اس کی ادائیگی مشکل ہو. تو نہایت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت پر مہربان تھے. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم تمام کو احادیث نبویہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. دعا خدا دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.